बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप 20 जनवरी को अपने ओहदे का हल्फ उठा लेंगे। तकरीबन 10-11 दिन बाकी हैं और ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन आएगी तो पॉलिसीज तब्दील हो जाएंगी और उस सारी सूरत हाल को पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई जो है और हुकूमत भी हमारी बारीक बीनी से देख रही है कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन आकर करती क्या है। और पहले से तो रिचर्ड ग्रेनल ने आपको थोड़े से ट्रेलर्स दिखा दिए हैं, लेकिन अब होगा क्या, असल में क्या होगा, हमारी इस्टेब्लिशमेंट उस पूरी गेम को बड़ी बारीक बीनी से देख रही है। लेकिन खबर जनाब बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है कि अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम की जानिब से जो अलर्ट जारी कर दिया गया है इस हुकूमत को, इस इस्टेब्लिशमेंट को, कि वज़ीर आज़म हाउस खाली कर दो, शहबाज शरीफ से इस्तीफा जनाब तलब कर लिया गया है। ये मामला क्या है? अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम जो हैं वो जनाब उनका ये कहना आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि जब अमरीकी सफीर कह रहे हों तो पाकिस्तान जो है वो चूंचा नहीं करता उसके आगे। तो इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, क्या अलर्ट जारी किया और उनकी एक्सक्लूसिव टॉक है जो उन्होंने की है, उसका आज हमने पोस्टमार्टम करना है। और उसका पोस्टमार्टम ना भी करें, सीधे सीधे अल्फाज भी आपको जो बताऊंगा उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि हाउ थिंग्स विल अनफोल्ड, आगे क्या होने जा रहा है। 2 हफ्तों के बाद इमरान खान साहब क्या करने जा रहे हैं और फिर इमरान खान की अडयाला से जनाब रिहाई जो है वो कंफर्म हो गई है, अब उसको कोई रोक नहीं सकता। उस हवाले से भी बहुत इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखी जाएंगी। लेकिन दूसरी जानिब शहबाज कंपनी ने भी इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद के तीर बरसा दिए हैं, उनके खिलाफ भी लाने जंग कर दिया है। शहबाज कंपनी जो है वो कह रही है कि हम मुज़ाकरात में क्यों बैठे हैं, उसकी वजह भी आज शहबाज शरीफ की कंपनी की तरफ से बता दी गई है। ये क्या मामला है, उस हवाले से भी अहम तरीन तफसीलात आपको बताई जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले मिलिट्री कोर्ट्स में जो सिविलियंस का ट्रायल हो रहा है उसकी अहम तरीन केस की समाअत चल रही है और उसमें आज दौरान समाअत जस्टिस मुसरत लाली साहिबा ने रिमार्क्स दिए कि 9 मई केस में मुलजिमान को फौरी तहवील में लिया गया तो इमरजेंसी भी नाफिज नहीं थी। ये तो मार्शल लॉ के अंदर होता है ना, इमरजेंसी जब नाफिज नहीं थी, मुल्क में जमहूरियत है और जमहूरियत के होते हुए आप किसी भी सिविलियन का फौजी ट्रायल कर सकते हैं? यह अहम सवाल है। और इस तरह के रिमार्क से लग रहा है कि जो बाकी जो मुलजिमान हैं फौजी ट्रायल के जरिए जिनको सजाएं हुई हैं उनकी भी सजाएं जो हैं वो कलअदम करार दे दी जाएंगी। और जनाब उन्होंने कहा कि मौजूदा केस में मुलजिमान को फौजी तहवील में लिया गया तो बुनियादी हकूक मुअत्तल नहीं थे। फौजी अदालतों के केस की समाअत जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 7 रुकनी बेंच जो है वो कर रहा है, आईनी बेंच। बल्कि वजारत दिफा की जो वकील है ख्वाजा हारिस ने दलाइल जारी रखते हुए कहा कि आर्टिकल 233 का फौजी अदालतों के केस से कोई ताल्लुक नहीं था। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में इमरजेंसी नाफिज करने के आर्टिकल 233 को गैर मौसर कर दिया था और आर्टिकल 233 के तहत सदर इमरजेंसी नाफिज करने के बुनियादी हकूक मुअत्तल कर सकता है और आर्टिकल 233 को आर्टिकल 8(5) की तशरीह दुरुस्त साबित करने के लिए छेड़ा गया। और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए कि इमरजेंसी के दौरान बुनियादी हकूक पर अदालतों से अमल दरामद नहीं हो सकता। इस नुक्ते पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं कि अदालत अपना इख्तियार इस्तेमाल करवा सकती है और परवेज मुशर्रफ के दौर में भी इमरजेंसी नाफिज की गई थी। जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा कि सिर्फ अमलदारी मुअत्तल होती है, बुनियादी हकूक का अदालतों में दिफा हो सकता है। जस्टिस मुसरत लाली ने कहा कि मौजूदा केस में जो मुलजिमान को फौजी तहवील में लिया गया तो बुनियादी हकूक तो मुअत्तल नहीं थे, तो कैसे आप ये सारा कुछ जो है वो कर सकते हैं। और फिर जनाब ये चीजें आपके सामने हैं, इन्हीं रिमार्क्स की बुनियाद पर लग रहा है कि ये केस भी अब अपने मंतकी इंजाम को पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। रोजाना की बुनियाद पर जनाब समातें हो रही हैं, लेकिन आपको ये बताना चाहता हूं कि इलेक्शंस बहुत करीब हैं। इलेक्शंस क्यों करीब हैं ये मैं क्यों आपको खबर दे रहा हूं। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, ये जनाब रियासत के वकील हैं, अटॉर्नी जनरल जो हैं मंसूर उस्मान अवान साहब, आप सब जानते हैं। जनाब वो अपनी जाती महफिलों के अंदर जो दोस्तों यारों की महफिल्स हैं उसमें ये बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट का या तो वो अगले जज लगेंगे। अब जाहिर है वो इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीबी हैं और अटॉर्नी जनरल जब भी कोई लगता है तो वो इस्टेब्लिशमेंट का बहुत करीबी शख्सियत जो है उसको लगाया जाता है। तो मंसूर उस्मान तो बहुत ही करीबी है, उनके घर के बंदे हैं, अब ऐसे कह लें। तो जनाब ये अगले जज होंगे या उनको 2-3 ऑप्शंस दिए गए हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जज
یا سینیٹر بھی آپ بن سکتے ہیں، اور اگلے انٹرم سیٹ اپ میں ان کو نگران وزیر اعظم بنایا جا سکتا ہے، نگران وزیر اعظم ہو گیا انٹرم سیٹ اپ، یعنی کہ جو نگران وزیر اعظم کی بھی ان کو بازگشت شروع ہو گئی ہے جب اگر اسلام آباد کے اندر، تو اٹ مینس کہ دیر از سم تھنگ رانگ جناب، الیکشن جو ہیں وہ پہلے ہو جائیں گے اور منصور عثمان کو یہ چیزیں جو ہے کنوے کی جا رہی ہیں کہ آپ یہ چیزیں جو ہے وہ کر سکتے ہیں، تو اٹ مینس کہ کچھ نہ کچھ تو ہے جو اسٹیبلشمنٹ پردہ داری کے اندر جو ہے وہ سوچ رہی ہے، جو کرنا چاہتی ہے۔ ظاہر ہے اب امریکی سفیر کی طرف سے جو پریشر بلڈ اپ ہونا شروع ہو گیا ہے، جناب رچرڈ گرنل آپ سوچ رہے ہیں کہ خاموش ہیں اور وہ الوداعی ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ ڈونلڈ بلوم پاکستان میں جو امریکی سفیر ہیں ان کی محسن نقوی سے ملاقاتیں ہوئی، شہباز شریف سے ملاقات ہوئی، اسحاق ڈار سے ملاقات کی، محمد اورنگزیب وزیر خزانہ ان سے ملاقات کی، لیکن جناب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ رچرڈ گرنل خاموش کیوں ہیں؟ خاموشی کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ بھی ثابت ہو سکتی ہے، آپ اس چیز کو بھی اگنور نہ کریں، لیکن امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم جو ہیں ان سے محمد مالک سینئر اینکر پرسن ہے، انہوں نے کہا کہ میں نے ان سے ایک سوال پوچھا، انہوں نے کہا کہ جناب کہ ان سے جب میں نے پوچھا کہ کیا ہم رچرڈ گرنل کو سیریس لیں، تو ڈونلڈ بلوم نے کہا کہ بالکل جی، بہت زیادہ، کہ وہ ٹرمپ کے چھوٹے بیٹے کے قریبی دوست بھی ہیں اور وہ سسٹم کے بہت ہی قریبی آدمی ہیں، تو آپ ان کو سیریس لیں۔ اب رچرڈ گرنل جو ہیں وہ کس طرح کی ٹویٹ کر رہے ہیں کہ جیو نیوز آئی ایم ریپیٹنگ اگین اینڈ اگین عمران خان شوڈ بی فری، فری عمران خان۔ وہ کب سے یہ جناب نعرے لگا رہا ہے فری عمران خان، فری عمران خان، اور پھر وہ ٹرمپ کا خصوصی ایل جی بھی مقرر ہو گیا، اور پھر ڈونلڈ بلوم یہ بات کر کے ان کو سیریس لیں، تو آپ اندازہ کریں کہ جناب اس وقت صورتحال کیا بن چکی ہے، حکومت کی حالت کتنی پتلی ہے کہ جناب حکومت حامد میر صاحب پھر انکشاف کرتے ہیں کہ حکومت عمران خان کو کہہ رہی ہے ہم بہت کچھ دینے کو تیار ہیں، آپ بھی تو کچھ دیں۔ حکومت عمران خان سے نعرہ مانگ رہی ہے کہ رہائی کے بعد انتخابات کا اصرار نہ کریں، اب حکومت عمران خان سے یہ نعرہ مانگ رہی ہے، حامد میر یہ انکشاف کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکی دباؤ کے اوپر حکومت عمران خان سے مذاکرات کرنے پر مجبور ہو گئی ہے، اور اس کی تصدیق باقاعدہ طور پر کل فہد حسین کے شو میں جاوید لطیف پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما ہیں، انہوں نے اس کی تصدیق کر دی ہے کہ گورنمنٹ جو پاکستان تحریک انصاف سے مذاکرات کر رہی ہے وہ فارن پریشر کے تحت کر رہی ہے، بیرونی دباؤ بڑھ گیا جس کی بنیاد پر حکومت عمران خان کے ساتھ پی ٹی آئی کے ساتھ بات کرنے پر مجبور ہو گئی ہے اور وہ این آر او جناب مانگ رہی ہے۔ یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے جناب خالد جو جاوید لطیف صاحب ہیں ان کی طرف سے، اور یہ سٹیٹمنٹ اندازہ کریں آپ کہ پھر اگر امریکی دباؤ کی وجہ سے آپ مذاکرات میں بیٹھ رہے ہیں اور پھر اسی وجہ سے دباؤ ڈال رہے تھے کہ عمران خان مذاکرات کو سبوٹاج کر رہے ہیں، پی ٹی آئی جو ہے وہ ہم نے چارٹر آف ڈیمانڈ ریٹرن فارم کے اندر نہیں دے رہی، کل عمران خان نے کہا جناب دے دیں آپ چارٹر آف ڈیمانڈ ریٹرن فارم کے اندر دے دیں۔ اب حکومت کے پاس حکومت پھنس گئی ہے، بند گلی کے اندر پھنس گئی ہے، اور حکومت اس طرح سے بند گلی میں پھنسی ہے کہ نگران وزیر اعظم کی اسٹیبلشمنٹ تیاری کرنا شروع ہو گئی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کو آگے کا منظرنامہ سمجھ آ گیا ہے کہ جناب یہ حکومت زیادہ دیر تک چل نہیں سکتی، اور اسٹیبلشمنٹ نے خان کو یہ بھی پیغام پہنچایا کہ آپ ہمارے اوپر تنقید نہ کریں، آپ ملٹری قیادت کے اوپر تنقید نہ کریں۔ خان صاحب مان گئے، خان صاحب نے کہا ٹھیک ہے میں جناب ابھی فی الفور اس کو بند کرتا ہوں، لیکن انہوں نے کہا کہ آپ شہباز شریف، نواز شریف، زرداری سب کی منجی ٹھوک کے رکھ دیں، لیکن ہمارے اوپر ابھی تیر کا نشتر نہ برسائیں۔ تو نون لیگ کے لیے، حکومت کے لیے سوچنا یہاں پر ضروری ہے، پیپلز پارٹی کے لیے بھی، کہ جو لوگ آپ بوٹ پالش کرنے کی آپ نے ہر حد پار کر دی ہے، تو آپ کی اوقات یہ ہے کہ جناب وہ کہتے ہیں کہ ان کی منجی ٹھوک دیں، پھر آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کر بات کر لیں، ہمارے اوپر تنقید نہ کریں۔ تو یہ جناب آپ کی کل اوقات ہے کہ آپ اتنے بوٹ پالش کریں جتنے آپ اس کو برداشت بھی کر سکیں۔ اب جناب آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف حکومت بھی لانے جنگ کرنا شروع ہو گئی ہے۔ جناب خواجہ آصف صاحب نے ایک تو رد عمل دیا ہے، جو عمران خان صاحب نے شہباز شریف کو جنرل عاصم منیر کی اردلی کہا تھا، تو ایک تو انہوں نے اپنے اس رد عمل میں یہ اردلی کو تسلیم کر لی کہ شہباز شریف واقعی طور پر اردلی ہیں۔ اب خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع ہیں، اور وزیر دفاع ملک کا جب یہ کہہ رہا ہے کہ شہباز شریف کو آرمی چیف کا اردلی کہتے ہو، اس طرح تو تمہاری اوقات یہ ہے کہ تم آرمی چیف کے اردلی کے آگے تیسرے درجے پارٹی ورکروں سے مذاکرات کر رہے ہیں، کہتے تم آرمی چیف کے اردلی کے تیسرے درجے کے جو پارٹی لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کر رہے ہو۔ چلیں ٹھیک ہے جناب، اگر آپ یہ بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ تو تسلیم کر رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ اردلی ہیں، آپ جو ہیں پپٹ ہیں، تو جناب یہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف آپ اعلان جنگ کر رہے ہیں کہ حکومت ہمارے پاس نہیں ہے، حکومت تو آپ کے پاس ہے۔ یہ آپ سمجھ رہے ہیں، یہ پولیٹیکل لینگویج کو سمجھنا بہت جو ہے وہ امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ کس لینگویج کے اندر جواب دے رہے ہیں۔ یہ صرف تنقید بھی ہوتی ہے اور آپ جواب بھی دے رہے ہوتے ہیں کہ جناب طاقت ہمارے پاس ہے، یہ طاقت کسی اور کے پاس ہے۔ تو اس سے نظر آتا ہے کہ حکومت پریشان ہے، اور حکومت آئندہ آنے والے دنوں کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانیاں بناتی ہوئی آپ کو دکھائی دے گی کہ جناب ہمیں تو اسٹیبلشمنٹ نے نکالا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگا پرناسمی حلق نیا لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔